اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. الحمد لله. اللہ تعالیٰ اس میں ہم کو شرکت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے مقصد کو قبول فرمائے. خاص طور پر ہم یہاں اپنے وطن کو چھوڑ کر خاص طور پر دبئی میں آئے, کئی لوگ دنیا میں کئی مختلف مقاموں پہ اب زندگی بسر رہے ہیں, بس گزر رہے ہیں. مقصد یہ ہے کہ ہمارا کہ ہم